خواتین جو ہے شادی کے بعد اپنے نام کے ساتھ جو ہسبینڈ خاتون کا نام وہ اختیار کر لیتی ہیں, تو اس بارے میں اسلامی تعلیم کیا ہے؟ کوئی بھی تعلیم نہیں, وہ اسلام خاتون کا نام ہے کہ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ شادی شدہ عورت ہے اور کس کی بیوی ہے. اس کے سوا اس میں کوئی حکمت نہیں, یہ رواج ہے, یہ سنت نہیں ہے.